أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم آپ کے سامنے ایک انتہائی خوبصورت ویڈیو لے کر آئے ہیں یہ ویڈیو برازیل کے ایک نیو مسلم کی ہے حال ہی میں اسلام قبول کرنے والے اس نوجوان نے قرآن مقدس کی تلاوت کسی حد تک سیکھ لی ہے یہ بڑے خوبصورت انداز میں تلاوت کلام مجید کر رہا ہے ذرا دیکھیں یہ مختصر سی ویڈیو بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ وحد اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد کافرون بسم اللہ الرحمن الرحیم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين اللہ رب العزت کی کروڑوں رحمتوں کا نزول ہو ان داعیان دین پر جو ان ممالک میں بھی اللہ کے پیغام کو گلی گلی کریا کریا پہنچا رہے ہیں اس وقت اسلام دنیا کا فاسٹیسٹ گروئنگ مذہب بن چکا ہے یعنی روزانہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں یہ سب کچھ ان داعیان دین کی محنتوں سے ہی ممکن ہوا ہے اگر آپ کوئی بھی میڈیم یوز کر رہے ہیں ہمارے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے کہ جس نے کسی ایک جان کو بھی مسلمان کیا اللہ رب العزت اسے ضرور جنت عطا فرمائیں گے اور جہنم سے اس کی حفاظت فرمائیں گے اللہ رب العزت کی ذات ہمیں بھی اسلام کا داعی بننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں بھی یہ توفیق دے کہ ہم بھی کسی کو مسلمان کر سکیں آمین سم آمین